جے کے ارلی نیوز چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے. آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کی تازہ خبر پر. خطائی چناب کے بدروا ڈوڈا ٹھاٹری بلیسہ کشتواڑ رامن بانیال میں آج مسلسل 13 دن لاک ڈاؤن رہا. اگر ٹریفک نظام کی بات کی جائے تو قومی شاہراہ پر صرف اشیاء ضرورت و ایمرجنسی والی گاڑیوں کو چلنے کی اجازت دی جا رہی ہے اور عام گاڑیوں کے لیے قومی شاہراہ کو مکمل طور پر بند رکھا گیا ہے. رابطہ لنک سڑکوں کی بات کی جائے تو اشیاء خوردانی و محکمہ صحت کے علاوہ ایمرجنسی والی گاڑیوں کو پرمیشن لینے کے بعد سفر کی اجازت دی جا رہی ہے. خطۂ چناب کے ضلع ڈوڈا کشتواڑ کے کاروباری اداروں کی بات کی جائے تو کاروباری اداروں کے علاوہ گورنمنٹ و پرائیویٹ اسکولوں اور مذہبی مقامات کو مکمل طور پر بند رکھا گیا ہے. آج جمعہ کا دن تھا اور لاک ڈاؤن کے دوران یہ دوسرا جمعہ تھا, مگر حکومت وقت کی ہدایت کے مطابق عام لوگوں نے مسلسل دوسری بار نماز جمعہ اپنے اپنے گھروں میں ادا کی اور لاک ڈاؤن اعلان کا مسلسل احترام و احتیاط کیا جا رہا ہے. اس دوران خطۂ چناب کے تمام علاقوں میں سماجی کارکنان, پولیس و سول انتظامیہ نے عام لوگوں کو گھروں میں رہنے کی ہدایت دی ہے اور عام لوگ ان کی ہدایت کے مطابق اپنے گھروں میں رہ رہے ہیں. لاک ڈاؤن کے دوران پوری ریاست کے ساتھ ساتھ خطۂ چناب میں بھی سماجی کارکنان, ویلفیئر ٹرسٹ, پولیس ضرورت مند لوگوں میں راشن و دیگر چیزیں تقسیم کر رہی ہے. پیش ہے ہمارے نمائندہ بلال بلیسی کی یہ رپورٹ. جیسا کہ آپ کو بخوب علم ہے کہ پورے ملک میں جو ہے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا گیا ہے, اسی کا جو ہے آج اثر دیکھنے کو ملا ضلع ڈوڈا کشتواڑ اور رامبن میں اور آج ٹھاٹری میں بھی دیکھنے کو ملا. آج 10ویں روز بھی ٹھاٹری میں مکمل طور پر لاک ڈاؤن. اگر ہم ٹریفک نظام کی بات کریں تو آج انہی گاڑیوں کو پرمیشن دی گئی جو اسینشیل سروس پر ہیں, اور اگر ہم یہاں کے کاروباری ادارے و مذہبی اداروں کی بات کریں تو آج جمعہ کے روز بھی بند ہیں. آپ بنے رہیں جے کے ارلی نیوز کے ساتھ, میں بلال بلیسی.